You are a priest forever. You are a priest forever. You are a priest forever. मुझ पे रखो है खुदाया, रूहे मुक़द्दस का साया। मुझ पे रखो है खुदाया, रूहे मुक़द्दस का साया। फादर नासिर, आपको आपकी कहानत की 25वीं सालगिरह बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू। हमारे लिए आज बहुत खुशी की बात है कि फादर नासिर हमारे साथ मौजूद हैं और हम इनके साथ आज मिलकर बातचीत करेंगे और इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इनकी कहानत का जो 25 साल का सफ़र है वो कैसा रहा। तो फादर नासिर, आज हमें ये बताइए कि आपकी कहानत के आज 25 साल मुकम्मल हो रहे हैं, तो आप आज क्या महसूस कर रहे हैं? मैं बहुत खुश हूँ, खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि खुदा ने आज ये दिन दिखाया है कि अपनी कहानत के 25 साल मुकम्मल करूँ। मैं खुदा का इसलिए भी शुक्र करता हूँ कि खुदा ने मुझे चुना, उसने इस खिदमत के लिए मुझे मखसूस किया। ये सब खुदा की मेहरबानी है, क्योंकि मैं पहले जब सेमिनरी में आया था तो मुझे नहीं पता था कि मैं इस सफ़र को, अपनी सेमिनरी की तरबियत को मुकम्मल करके काहिन बन सकूंगा कि नहीं। लेकिन खुदा ने एक दिन ऐसा आया कि 26 जुलाई 1996 को जब मैं काहिन बना तो मैं बहुत खुश हुआ, क्योंकि खुदा ने एक बहुत बड़ा जो मेरा ख्वाब था, जो मेरी ख्वाहिश थी, वो खुदा ने पूरी कर दी। मुझे चुन लिया, खुदा ने मुझे मखसूस किया और मैं इसलिए आज बहुत खुश हूँ। खुदा का शुक्रिया भी अदा करता हूँ कि ना सिर्फ मैं काहिन मुकर्रर हुआ, बल्कि खुदा ने मुझे 25 साल अता किए ताकि मैं अब भरपूर तरीके से उसकी खिदमत कर सकूँ, उसके लोगों के साथ रह सकूँ, पाक यूखरिस्त मना सकूँ, साक्रामेंट्स जो है वो एडमिनिस्टर कर सकूँ। तो मैं समझता हूँ कि ये खुदा की बड़ी नेमत है और मेरे सारे जितने दोस्त हैं, कलीसियाएँ हैं, जहाँ जहाँ खिदमत की है, उन्होंने बहुत मेरे साथ तावन किया और उनके प्यार का भी, उनकी सारी तावन का भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू। अच्छा फादर जी, आप हमें ये बताइए कि आपकी ज़िंदगी का सफ़र कहाँ से और कब शुरू हुआ? मैं 10 जून 1969 को खुशपुर में पैदा हुआ। खुशपुर मेरे लिए ये बड़ा एहसास है कि खुशपुर, जिसे पाकिस्तान का रोम कहा जाता है, जहाँ पे बहुत सारी शख्सियात ने जन्म लिया, वहाँ पे मुझे भी ये मौका मिला कि वहाँ पे मैं अपनी ज़िंदगी का सफ़र शुरू कर सकूँ। लेकिन बहुत थोड़ी देर के लिए हम वहाँ पे खुशपुर में रहे, फिर उसके बाद जल्द ही तकरीबन 1 साल के बाद मेरे माँ बाप यूहन्नाबाद लाहौर में मुंतकिल हो गए। वहाँ पे उनके साथ ही मैं भी आया और फिर सारी जो बाकी की ज़िंदगी थी वो यूहन्नाबाद में हमारा अपना घर है, तो वहाँ पे गुजरी है। बहुत शुक्रिया। अच्छा फादर जी, मुझे आपके इस 25 साल कहानत की जुबली पर मुझे आज एक बहुत अहम शख्सियत याद आ रही है, वो है अल्लामा पॉल अर्नेस्ट, जो आपके दादा हैं। तो जब आप अपनी कहानत के 25 साल मुकम्मल करते हैं तो आप उन्हें कैसे याद करते हैं, क्योंकि आपके ख़ानदान के वो बहुत बड़े एक नाम था, तो आप उन्हें कैसे याद करते हैं? मेरे दादा अल्लामा पॉल अर्नेस्ट एक मुक़द्दस थे। उनकी मैंने ज़िंदगी में देखा कि वो जिस तरह से सादा ज़िंदगी गुजारी उन्होंने, जिस तरह से उन्होंने एक कमिटमेंट, डेडिकेशन के साथ ज़िंदगी गुजारी है, जिस तरह से उन्होंने चर्च की साक्रामेंटों के लिए, जिस तरह से बाइबल को डिफेंड करने के लिए, मसीहियत को डिफेंड करने के लिए उन्होंने अपने आप को वक़्फ़ किया है, तो वो उनकी ज़िंदगी, उनकी सारी खिदमात जो हैं वो हमेशा मुझे याद रहती हैं। मैं अपने इस काहिनाना 25 साल मुकम्मल होने पर ये भी याद करता हूँ कि ये सारी उनकी बरक़ात है। वो मेरे लिए एक मुक़द्दस की हैसियत रखते हैं। मैं बताना चाहता हूँ कि मैं जब भी कभी
کسی مشکل میں ہوا یا کبھی بیمار ہوا تو میں نے اپنے دادا جی کی سفارش چاہی. میں نے کہا کہ آپ ابھی مجھے یقین ہے، پورا یقین ہے کہ آپ کی خدمت، آپ کی زندگی کو دیکھ کر آپ ضرور مقدسین میں شامل ہیں. تو میں ان سے سفارش طلب کرتا ہوں، اور انہوں نے جب بھی میں نے ان کی سفارش طلب کی ہے مجھے وہ سب کچھ ملا ہے جو میں نے چاہا ہے. اور میں ایک دفعہ بہت بیمار ہوا تھا تو میرے والد صاحب نے بھی، میں لیٹا ہوا تھا، انہوں نے بھی، میں نے بھی، ہم نے دادا جی سے سفارش کی کہ وہ اچھی صحت کے لیے، زندگی کے لیے دعا کریں، برکت دیں. تو وہ واقعی یقینی طور پر وہ مجھے شفا بھی ملی اور زندگی بھی ملی. اور یہ 25 سال جو ہیں، یہ ساری خدمت جو ہے، جو بھی اچھا ہے وہ میں ان کے نام کرتا ہوں کہ ان کی وجہ سے یہ ساری برکت ملی ہے. بہت خوب، تھینک یو. والدین کا زندگی میں ایک بہت اہم کردار ہوتا ہے، اور خاص طور پر جب آپ کہانت کے راستے پر چلیں اور یا راہبانہ زندگی کے راستے پر چلیں تو میں سمجھتا ہوں کہ خدا کے بعد اگر آپ کے ساتھ کوئی کھڑا ہوتا ہے تو وہ والدین ہوتا ہے. تو آپ اپنے والدین کو متعلق اس دن جب آپ 25 سال اپنی خدمت کے منا رہے ہیں تو آپ اپنے والدین کو کیسے یاد کرتے ہیں، ان کے کردار کو کیسے یاد کریں گے؟ میرے والدین جارج پال اور میبل روز، انہوں نے مجھے زندگی بخشی ہے. انہوں نے اس روحانی سفر میں ان 25 سالوں میں اور اس سے پہلے کاہنانہ تربیت کے دوران ان کی طرف سے مجھے ہمیشہ بہت زیادہ سپورٹ ملی ہے. انہوں نے میرے لیے بہت ساری دعائیں بھی کی ہیں، مجھے ہمیشہ برکات سے بھی نوازا ہے، اور ہمیشہ جب میرا حوصلہ ٹوٹا، جب مجھے رہنمائی کی ضرورت پڑی تو وہ میں نے دیکھا کہ وہ ہمیشہ میرے ساتھ کھڑے تھے، ہمیشہ انہوں نے میرا حوصلہ بڑھایا ہے. آپ کے والد مناد تھے، اور آپ کے جو دادا تھے وہ استاد بھی تھے، مناد بھی تھے، اسکالر تھے، بہت بڑے رائٹر تھے. تو آپ نے مجھے ان نٹ شیل بتائیے کہ آپ کی فیملی نے آپ کو کیسے انسپائر کیا؟ میں اپنے خاندان کا شکر گزار ہوں کہ میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا، ان کی اچھی مثالیں دیکھیں. علامہ پولونس میرے دادا، جنہوں نے معلم کی حیثیت سے، مبشران انجیل کو پڑھانے کی حیثیت سے، اپنے لیکچرارز کے ذریعے سے، کتابیں لکھنے سے انہوں نے بڑی خدمت کی ہے. اور اسی طرح میرے والد جارج پال صاحب نے، انہوں نے بھی تقریباً 12 کتابیں لکھی ہیں اپنے ایمان کے لیے، ملک کے لیے، سلامتی کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی ساری خدمات، پھر میرے والد صاحب ایز اے معلم بھی اور پھر مبشران انجیل کی حیثیت سے بھی انہوں نے خدمت سر انجام دی ہے. تو میں وہ دیکھتا ہوں کہ میرے والد صاحب نے بڑی محنت کی ہے. پہلے نمبر پہ ہمیں ایک اچھا، بچوں کو اچھا مستقبل دینے کے لیے ان کی محنت ہم کبھی فراموش نہیں کر سکتے. پھر انہوں نے کلیسیا کی خدمت کی ہے، پھر ہمارے گاؤں میں، پھر یوحنا آباد میں انہوں نے مختلف طرح سے اپنی خدمات ادا کی پیش کی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی یہ ساری خدمات میرے لیے مشعل راہ ہیں، اور میرے لیے، مجھے اپنے آپ کو کمٹ کرنے کے لیے، مجھے اس خدمت پر ہمیشہ اپنے آپ کو پیش کرنے کے لیے ان کی زندگی، ان کی مثال میرے لیے ہمیشہ میرے سامنے رہتی ہے، اور میں ان سے حوصلہ پاتا ہوں اور ہمت مجھے ملتی ہے. فادر جی، فارمیشن کے یا تربیت کے دوران والدین کے بعد کون کون سے لوگ ہیں جن کا آپ کی زندگی پر بہت اثر رہا اور جنہوں نے آپ کے کائنانہ سفر میں آپ کی بہت مدد کی؟ کون سے لوگ ہیں وہ جو والدین کے علاوہ جن کو آج آپ یاد کرنا چاہیں گے؟ سب سے پہلے میں اپنے سارے ریکٹرز، پروفیسر صاحبان، اساتذہ کا جنہوں نے اسکول میں، جنہوں نے سیمنری کے دوران میری تربیت کی، میری مدد کی، رہنمائی کی، میں ان سب کو یاد کرتا ہوں. ان سب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری زندگی میں ایک بہت نمایاں حصہ جو ہے، جو میری تربیت کا، وہ انہوں نے میری تربیت کرنے میں کردار ادا کیا ہے. میں خاص طور پہ آج ذکر کرنا چاہتا ہوں، یاد کرنا چاہتا ہوں قابل احترام فادر اگنیلو کا اور فادر البان کا.
जिन्होंने कराची सेमिनरी में बैसियत डायरेक्टर्स, उन्होंने रहनुमाई भी की, उन्होंने हौसला भी दिया, मदद भी की। और मैं समझता हूँ कि फादर इग्नालो मेरे स्पिरिचुअल डायरेक्टर भी थे। अगर कराची में ना होते तो शायद मैं समझता हूँ कि मैं इस सफ़र को बड़ी मुश्किल मुकम्मल कर पाता। लेकिन उन्होंने बड़े एहसन तरीके से मेरी हर मरहले में मेरी मदद की, रहनुमाई की, और मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। और उनकी रूहों के लिए, फादर अल्बान की, इग्नालो की रूहों के लिए दुआ करता हूँ कि खुदा उनको हमेशा का आराम अता करे। और मैं साथ ही साथ अपने पाकिस्तानी कैपुचिन फादर्स, फादर महबूब एवरेस्ट, जिनको मैंने देखा, जिनकी ज़िंदगी से मैं मुतासर हुआ, उनका, फादर नथानियल बर्नार्ड, फादर सदीक पतरस जो मेरे बहुत अच्छे दोस्त थे, उन्होंने हमेशा मेरी मदद की, मेरी रहनुमाई की, मेरे साथ खड़े हुए, मुश्किलात में मेरी ढारस बने, मुश्किलात में मुझे मेरा हौसला नहीं टूटने दिया। तो मैं इन शख्सियात का और दूसरे अपने सारे काहिन फादर्स का, जिन्होंने लम्हा बलम्हा मेरी ज़िंदगी में अपना किरदार अदा किया है, मैं सब काहिनों का, सारे बरादरान का, उन सब का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। अभी हम जैसे फादर जी पहले बात कर रहे हैं कि आपके वालिदैन के मतलब और कौन सी काहिन और कौन से उस्ताद जिन्होंने आपकी ज़िंदगी पर बहुत प्यारे नफूस छोड़े। तो आज आप अपने कौन से दोस्तों को याद करना चाहेंगे, बचपन के दोस्तों को या आपके स्कूल के? कौन से लोग हैं जो आपके दोस्त हैं जिन्होंने आपकी ज़िंदगी पर गहरा असर छोड़ा और जिनको आप याद करना चाहेंगे? मैं अपने बचपन के दोस्त मुश्ताक और नदीम को याद करना चाहता हूँ। उनकी शुक्रगुजारी करना चाहता हूँ कि उनकी ज़िंदगियों का मेरी ज़िंदगी पर गहरा असर है। जब हम छोटे थे तो बहुत अरसे के लिए वक्त इकट्ठे गुजारते, खेलते कूदते, क्रिकेट हमें बड़ा खेलना पसंद था, मूवीज़ देखते थे, तो हंसना खेलना, उनके साथ मेरा बेहतरीन वक्त गुज़रा है। मैं बताना चाहूँगा कि जब मैं सेमिनरी आया तो मुझे याद है कि बहुत सारे दूसरे अपने घर को, सारे लोगों को, अपनी सारी एक्टिविटीज़ को छोड़कर सेमिनरी आना, एक डिफरेंट लाइफस्टाइल अपनाना बड़ा ख़ासा चैलेंज था, मुश्किल था। लेकिन मुझे आज भी याद है कि सबसे मुश्किल मेरा वक्त था कि मैं अपने इन दोस्तों के बग़ैर कैसे सेमिनरी में रहूँगा। तो वो खुदा ने हमेशा मेरी मदद की, रहनुमाई की, और मेरे इन दोस्तों ने सेमिनरी के दिनों में भी, तरबियत के दिनों में भी, कहानत के दिनों में भी हमेशा उन्होंने अपना प्यार दिखाया। उन्होंने हमेशा मेरे साथ अपनी ज़िंदगी को बांटा। मैं उनकी सारी कंट्रीब्यूशंस का, उनके सारे प्यार मोहब्बत के लिए मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। पर जी एक बहुत अहम सवाल, हमें ये बताइए कि आपने 25 साल तो मुकम्मल कर लिए, लेकिन ये बुलाहट, काहिनाना बुलाहट आपको कैसी हुई? आपने कैसे सोचा कि आप कैपुचिन काहिन बनेंगे या काहिन बनेंगे? मैं जब नज़र दौड़ाता हूँ इन 25 सालों पर और फिर अपने 11 साल सेमिनरी की तरबियत के, तो मैं याद भी करता हूँ कि कैसे मैंने ये जाना पहचाना कि मैं काहिन बन के खिदमत कर सकता हूँ। मेरे दादाजी मेरे लिए दुआ भी करते थे, हमेशा उन्होंने मेरी हौसला अफजाई भी की, रहनुमाई भी की कि मैं चाहता हूँ कि ज़रूर हमारे ख़ानदान से काहिन बने, जैसे उन्होंने अपनी 4 बेटियों को डोमिनिकन सिस्टर्स बनने के लिए पेश किया। तो उनकी ख्वाहिश थी कि उनके बेटों में से काहिन बने, मगर मेरे वालिद साहब, मेरे चचा और मेरे ताया, वो उनमें से कोई इस खिदमत की तरफ नहीं आया। वो सब मुबशराने इंजील की हैसियत से खिदमत करते रहे, मगर कहानत की तरफ कोई नहीं आया। मेरे दादाजी ने हौसला नहीं छोड़ा और उन्होंने उम्मीद नहीं छोड़ी, और उन्होंने कहा कि मैं अब अपने इस ख्वाब को चाहता हूँ कि मेरे पोते ज़रूर इस ख्वाब को पूरा करें। तो जब वो मैंने सुना तो मेरे जहन में एक छोटी सी ख्वाहिश पैदा हुई, मेरे जज्बा पैदा हुआ कि क्यों ना मैं अपने आप को इस खिदमत के लिए पेश करूं। लेकिन फिर उसके बाद मैं वो अपने बचपन के दिनों की वजह से, स्कूल दौर की वजह से, मैं इतने गहरे तौर पे इस तरफ सोच नहीं सका।
میرا اس طرف فیصلہ نہیں ہو سکا. لیکن میں لاہور میں سینٹ فرانسسکن اسکول میں پڑھتا تھا تو وہاں پہ کیپوچنس فادرز نے ایک ووکیشن ڈے کا اہتمام کیا اور جو لڑکے 10ویں کلاس پاس کر رہے تھے, جو 10ویں کلاس میں تھے, ان سب کو انہوں نے ووکیشن ڈے کے لیے بلایا. میں نے جب اس بلاہٹ کے پروگرام کے دوران میں نے یہ جانا کہ یہی ہے زندگی, مجھے یہی اس زندگی کے لیے خدا بلا رہا ہے. ان کاہنوں کے ذریعے سے, ان کی خدمت کے ذریعے سے خدا مجھے بھی موقع دینا چاہتا ہے کہ میں اس کی بحیثیت کاہن خدمت کر سکوں. اور میں نے اپنے علاقے یوحنا آباد میں, جیسے میں نے بتایا کہ فادر محبوب صاحب وہ ہمارے پیرش پریسٹ تھے, اور ان کی سادگی کو دیکھ کر, ان کی سخت کام کرنے کو دیکھ کر, ان کے نمونے کو دیکھ کر کہ کیسے انہوں نے اپنے آپ کو کمٹ کیا ہوا ہے, کیسے وہ لوگوں کی خدمت کرتے ہیں, کیسے وہ جذبے سے کام کرتے ہیں, بشارت دیتے ہیں, تو میں نے کہا کہ ضرور برضرور خدا مجھے اسی خدمت کے لیے بلا رہا. نویشیٹ کاہنانہ زندگی میں, اور خاص طور پر جو راہبانہ زندگی ہے, اس میں نویشیٹ ایک کاہن کی بنیاد ہوتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ اسی نویشیٹ میں وہ آپ کی جو مذہبی زندگی ہے, روحانی زندگی ہے, اس کی بنیاد رکھتے ہیں. تو آپ کا نویشیٹ کا جو تجربہ ہے وہ کیسا رہا؟ میں نے نویشیٹ سینٹ فرانسس فرائری کوٹ لکھپت میں کیا. ہمارے نووس ماسٹر فادر لیوپولڈ تھے. فادر لیوپولڈ کا سیمنری کی تربیت کے لحاظ سے, ایز اے نووس ماسٹر کی حیثیت سے, پروفیسر کی حیثیت سے, ان کا گہرا اور بہت زیادہ تجربہ تھا. میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے یہ بڑا اعزاز تھا, میرے لیے سیکھنے کے لیے بہت اچھا موقع تھا کہ مجھے ان جیسا نووس ماسٹر ملا. ہم 4 نووسز تھے, اور کوٹ لکھپت میں جب ہم تربیت حاصل کر رہے تھے تو نویشیٹ کا مقصد تھا کہ ہم اپنے اندر جھانکیں, اپنے آپ کو ٹٹولیں, دیکھیں کہ ہماری کیا زندگی ہے, کیا ہماری بلاہٹ ہے. اور فادر لیوپولڈ نے, ہمارے پروفیسرز نے جو نویشیٹ میں پڑھاتے تھے, انہوں نے زبردست کردار ادا کیا ہے کہ وہ سال ایسا تھا کہ جب میں نے گہرے طور پہ اپنے آپ کو پایا اور میں نے دیکھا کہ خدا مجھے کس خدمت کے لیے چننا چاہتا ہے. فادر ناصر, مجھے آپ اپنی مائنر سیمنری یعنی سینٹ میریز مائنر سیمنری لاہور کی متعلق کچھ بتائیں کہ آپ وہاں پر تقریباً 4 سال رہے, تو آپ کا وہ تجربہ کیسا تھا بطور اسٹوڈنٹ یا طالب علم؟ میری کاہنانہ تربیت جو ہے وہ مائنر سیمنری لاہور سے شروع ہوئی. میں اپنے لیے بڑے اعزاز کی, خوشی کی بات سمجھتا ہوں, فخر کی بات سمجھتا ہوں کہ میرے ریکٹر جو آج کل موجودہ کارڈینل ہیں جوزف کوٹس, ان کی رہنمائی میں, ان کے ساتھ دیگر پروفیسر صاحبان کی, اور میرے جتنے اچھے سیمنری کے دوست تھے, میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے میری زندگی میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. مجھے وہ میرا دور جو ہے, ٹائم جو ہے, وہ بہترین ٹائم تھا. یقینی طور پہ جب گھر سے آتے ہیں, شروع میں کوئی تجربہ نہیں تھا سیمنری لائف کا, اس تربیت کا, تو شروع میں تو خاصا چیلنج تھا. مگر کارڈینل میرے اس وقت کے ریکٹر جوزف کوٹس, میرے دوستوں نے, انہوں نے میرا حوصلہ بنائے رکھا, انہوں نے میری رہنمائی کی مدد کی, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ میرا دور, وہ وقت جو ہے وہ بہترین تھا, بہت خوشگوار تھا, بہت کچھ سیکھا. اور یقینی طور پر میں خدا کا اور اپنے ان سارے ساتھیوں کا, پروفیسرز کا, اپنے ریکٹر کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اچھا فادر جی, جب کاہنانہ تربیت میں انسان ہوتا ہے تو فلسفی یا فلسفہ اور علم الہیات یا تھیالوجی کی تعلیم ایک کاہن کی زندگی میں بہت اہم ہوتی ہے. اور آپ بھی جب مائنر سیمنری آپ نے مکمل کی لاہور سے, تو آپ پھر پروموٹ ہو کر فلسفی کے لیے کراچی تشریف لے آئے. تو فلسفی کے دوران کیسا آپ کا تجربہ رہا, اور آپ کی فلوسافیکل ٹریننگ کے دوران کون کون سے لوگ تھے جنہوں نے آپ کی شخصیت پر اور آپ کی تربیت پر گہرے نقوش چھوڑے؟
मैं समझता हूँ कि अपने इन 25 साला काहनाना खिदमत के दौरान जो कुछ भी मैं ऐसे तरीके से खिदमत कर सका, ये मेरे काहनाना तरबियत का असर है, उन प्रोफेसर साहबान का, रेक्टर साहबान का असर है जिन्होंने मेरी तरबियत की, जिन्होंने मुझे संवारा, जिन्होंने मुझे बनाया, जिन्होंने मुझे इस काबिल बनाया कि मैं अपनी ज़िम्मेदारियों को जान सकूं, महसूस कर सकूं और फिर वो अपनी तय दिल से अपनी मेहनत के साथ मैं खुदा के पाकिस्तान में काम कर सकूं, खिदमत पेश कर सकूं। मैं अपने सारे रेक्टर साहबान, फादर साहबान का, प्रोफेसर साहबान का, दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन खसूसी तौर पर जो आज भी मुझे याद हैं, मैं उन प्रोफेसर्स का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। इनमें फादर परवेज़ इमैनुअल हैं, उनमें फादर आर्नल्ड हेरेडिया, फादर आर्ची डिसूजा, फादर आर्थर चार्ल्स वगैरह ऐसे बड़े नाम हैं जो कि हमेशा मेरी ज़िंदगी का हिस्सा रहे हैं, जिन्होंने मेरी तरबियत की है। फादर जी, मुझे एक बहुत अहम सवाल है कि थियोलॉजिकल फॉर्मेशन या इल्म इलाहियात की जो तरबियत होती है वो काहन के लिए बहुत ज़रूरी होती है। हर काहन को, हर थियोलॉजी के तालिब इल्म को, काहनाना जो तरबियत करने वाले तालिब इल्म होते हैं, उनके लिए थियोलॉजी बहुत अहम सब्जेक्ट है। तो जब आप थियोलॉजी पढ़ रहे थे क्राइस्ट द किंग सेमिनरी में, तो क्या आप मेरे साथ ये शेयर करना पसंद करेंगे कि थियोलॉजी ने आपकी काहनाना बुलाहट में आपकी किस तरह मदद की? इल्म इलाहियात मैं समझता हूँ कि मेरे इन 25 सालों में, गुज़श्ता काहनाना 25 सालों में मेरी बुनियाद थी, इसलिए कि मैंने बाइबल मुक़द्दस से सीखा कि किस तरह अंबिया ने पुराने अहदनामे में, नए अहदनामे में किस तरह खुदा ने दुनिया को प्यार किया, दुनिया को बचाया। और मैं समझता हूँ कि काहिन की ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बाइबल मुक़द्दस है। बाइबल मुक़द्दस को सीखना है, बाइबल मुक़द्दस को सुनाना है, प्रीच करना है। तो वो मेरे लिए ये हमेशा बड़ी दिलचस्पी का मज़मून रहा कि मैंने बाइबल मुक़द्दस को बड़ी दिलचस्पी से, बड़े गहरे तौर पर इसको सीखा। इसके साथ मैंने हिस्ट्री को जाना, मैंने कैनन लॉ की स्टडी की, जो कि कैनन लॉ ने मेरी रहनुमाई की कि किस तरह काहिन होते हुए, एक मोमन होते हुए क्या हमारी ज़िम्मेदारियां हैं, क्या कवानीन हैं, कैसे हम बेहतरीन तौर पर काहिन की हैसियत से, आम मोमन की हैसियत से अपनी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। पास्टरल एक्सपीरियंस हर तालिब इल्म के लिए बहुत ज़रूरी है। और जब आप थियोलॉजी पढ़ रहे थे तो मुझे पता है कि हर स्टूडेंट को पैरिश में या डाइसिस में जाना पड़ता है ताकि वो पास्टरल एक्सपीरियंस करे। तो आपका ये जो 6 माह का जो पास्टरल एक्सपीरियंस था वो कैसा रहा? मैं समझता हूँ कि मेरे लिए बड़ा एज़ाज़ था, मेरे लिए बाइस बरकत था कि मेरा पास्टर वर्क जो था ये मरियम आबाद में जो ज़ियारत गाह है, नेशनल ज़ियारत गाह है, वहाँ पर मेरा पास्टर एक्सपीरियंस का मुझे मौका मिला, मुझे भेजा गया। और मैं समझता हूँ कि उन 6 महीनों में मैंने वो देखा कि कैसे कैसे लोग आते हैं, कैसे कैसे उनकी मन्नतें पूरी होती हैं, कैसे कैसे गैर मसीही भी आकर वहाँ से अपनी मुरादें पाते हैं और कैसे कैसे लोग अकीदत करते हैं। वो तजर्बा, मरियाबाद की रूहानियत का तजर्बा हमेशा मेरे साथ रहेगा। फिर मैं समझता हूँ कि मेरे लिए ये भी बहुत बड़ी बरकत थी कि मेरे इंचार्ज फादर इमैनुअल आसी हैं। फादर इमैनुअल आसी उधर उस वक्त पैरिश प्रीस्ट थे, उनके पास मुझे इस तरबियत के लिए भेजा गया और उन्होंने जो मेरी ज़िंदगी में अहम जो नकूश छोड़े हैं, मैं उनको कभी नहीं भूल सकता। सबसे पहले तो मैंने लेक्चर देना, खुदा के कलाम को सुनाना, मैं समझता हूँ कि मैंने उनसे सीखा है किस तरह से लेक्चर तैयार किया जाता है, कैसे लिखा जाता है, कैसे उसकी अदायगी होती है, कैसे बाइबल मुक़द्दस का हमने गहरा मुताला कर सकते हैं। ये फादर इमैनुअल आसी की ज़िंदगी से, उनकी किताबों से, उनसे मैंने सीखा है और मेरे लिए मैं समझता हूँ कि इन 25 सालों में ये बड़ा मददगार
جو تھا حصہ تھا کہ وہ ہمیشہ مجھے اس سے رہنمائی ملی ہے۔ فادر ناصر مجھے یہ بتائیں کہ آپ جو ریلیجس اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کا جو فارمیشن کا جو پیریڈ ہے وہ عام جو ڈیاسسن اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان سے زیادہ لمبا ہوتا ہے، تو آپ کی اس تربیت کے عرصہ میں، ان تربیت کے سالوں میں ضرور آپ کو چیلنجز اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہوگا، تو ہمارے ساتھ شیئر کریں گے کہ وہ کون سے چیلنجز تھے جو آپ نے فیس کیے اس تربیتی سفر میں؟ اس تربیت کے دوران جو راہبانہ زندگی ہے اس کے لیے ہمیں تیار کیا جاتا ہے کہ ہم مختلف لوگوں کے ساتھ، ان لوگوں کے ساتھ بھی کام کریں، مشکل چیلنجز کو قبول کریں، مشکل حالات میں کام کریں، اور میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے سیکھنے کا بہت بڑا موقع تھا کہ جب مجھے یتیم بچوں کے ہاسٹل میں، ڈان باسکو ہاسٹل میں ایکسپیرینس کا موقع ملا، پھر اس کے بعد دارالسکون کراچی میں جہاں پر مینٹلی اور فزیکل ریٹارڈڈ لوگ ہیں جو بول نہیں سکتے تھے، چل نہیں سکتے تھے، کھا پی نہیں سکتے تھے، تو مجھے موقع ملا کہ میں ایسے لوگوں کے ساتھ جو زندگی کے مشکل دور سے گزرتے ہیں، جو چیلنجز کا سامنا کرتے ہیں، کہ میں ان لوگوں کے ساتھ جا کے کھاتا پیتا تھا، ان کے ساتھ بیٹھتا تھا، ان کا حوصلہ بڑھاتا تھا، اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسے تجربات سے میری بلاہٹ کو بہت مضبوطی ملی ہے، اور میں ان 25 سالوں کو مشکلات کو بھی، مشکل سے مشکل دور کو بھی، مشکل سے مشکل لوگوں کے بھی جو مشکلات میں تھے، مجھے وہ رہنمائی ملی کہ میں ان سب کے ساتھ کیسے اپنی اچھے طریقے سے زندگی بانٹ سکتا ہوں اور ان کی خدمت کر سکتا ہوں۔ فادر ناصر، کوئی بھی مسیح پر یا خدا پر یقین رکھنے والا انسان دعا کے بغیر فنکشن نہیں کر سکتا، نارمل فنکشن نہیں کر سکتا، تو ان 25 سالوں میں مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی زندگی میں واٹ واز دا رول آف پریئر ان یور لائف؟ راہبانہ زندگی میں، کاہنانہ زندگی میں نے سیکھا کہ دعا جو ہے یہی ہماری رہنمائی ہے، یہی ہمیں حوصلہ فراہم کرتی ہے۔ میں نے اپنی زندگی میں پرسنل اور کمیونٹی کے ساتھ دعا کرنا سیکھی، اور ہمیشہ خدا سے بہت ساری برکات حاصل کی، اپنے لیے بھی اور پھر اپنی کلیسیا کے لیے بھی اپنی پرسنل دعائیں بھی کی، اور پھر کلیسیا کے ساتھ مل کر بھی میں نے خدا سے بہت ساری برکات حاصل کی۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب دعا کا ذکر آتا ہے، جب دعا کے بارے میں سوچتا ہوں، تو پاک یوکرسٹ ایک کاہن کی زندگی میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے، بہت اہم حصہ ہے۔ مجھے یاد ہے کہ میں جب کاہن بننا تھا تو میری ریٹریٹ تھی، تو ہمارے ریٹریٹ ماسٹر نے کہا کہ جب بھی آپ پاک ماس کی قربانی خدا کے حضور نظر کریں تو یہ جانیں کہ یہ آپ کی پہلی اور شاید آخری بھی ہو سکتی ہے، اس لیے بھرپور طریقے سے آپ نے ہر پاک ماس کو گہرے طور پر خداوند یسوع مسیح کے پاک بدن اور خون کو لوگوں تک لے کر آنا ہے۔ اور میں نے اس دن سے جانا، اس وقت سے جب بھی میں پاک یوکرسٹ کی قربانی ادا کرتا ہوں، جب ہر روز مجھے موقع ملتا ہے لوگوں کے ساتھ، کبھی جب میری باری نہ بھی ہو، تو پھر ہر ایک کاہن کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ضرور اپنی پرسنل پاک ماس جو ہے وہ خدا کے حضور نظر گزرانے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ سارے کائنوں کے لیے اور میرے ان 25 سالوں میں پاک یوکرسٹ نے ہمیشہ مجھے بہت ساری برکتوں سے نوازا ہے۔ اچھا فادر جی، 25 سال کے بعد آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے کہانت کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ خدا کی طرف سے یہ بہت بڑی برکت ہے جو ہر ایک کاہن کو ملتی ہے، بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ ہر ایک کاہن، اور میں ان 25 سالوں میں اس سفر میں دیکھتا ہوں کہ خدا نے مجھے چنا، مخصوص کیا، اس لیے برکت دی کہ میں خدا کے اور لوگوں کے درمیان معاون ہوں۔ میں لوگوں کو، کلیسیا کو، مسیحیوں کو میں خدا تک لے کے آؤں،
اور خدا کے پیار کا تجربہ جو میں نے ذاتی طور پر کیا ہے وہ میں اپنے لوگوں کے ساتھ بانٹ سکوں اور لوگوں کو بھی دعوت دے سکوں کہ وہ خدا کے اس پیار کو دیکھیں۔ کاہنانہ ذمہ داری میں سمجھتا ہوں کہ اس لحاظ سے بھی اہم ہے کہ ہم نے ساکرامنٹس بھی ادا کرنے ہیں، عبادتیں دعائیں بھی کرنی ہیں، اور ساتھ ساتھ اپنے لوگوں کو اپ لفٹ بھی کرنا ہے۔ وہ لوگ جو ضرورت مند ہیں ان کی مدد بھی کرنی ہے، اپنے لوگوں کا حوصلہ بھی بڑھانا ہے، اپنے لوگوں کو ڈیفینڈ بھی کرنا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ خدا ہمیشہ میرے ساتھ رہا، اور میں اپنی ان خدمات کو، اس اپنے کاہن ہونے کو میں نے خدا کی مدد کے ساتھ میری اپنی طاقت کے مطابق میں جو کر سکا وہ میں نے کوشش کی۔ فادر جی، آپ بطور کیپچن فرانسسکن ordain ہوئے، اور آپ کی جو بنیادی تربیت ہے وہ فرانسسکن ہے، اور فرانسسکن کا مطلب ہے کہ سینٹ فرانسس کے آپ فالوور رہے، بلکہ سینٹ فرانسس کے تو بہت دنیا میں دوسرے مذاہب کے لوگ بھی فالوور ہیں۔ تو سینٹ فرانسس سے آپ نے کیا سیکھا؟ وہ کس طرح وہ آپ کی زندگی میں آپ کے ساتھ رہے؟ مقدس فرانسس کی زندگی میرے لیے ہمیشہ مشعل راہ ہے۔ مقدس فرانسس نے اپنی زندگی سادگی اور حلیمی میں گزاری، غریبی میں گزاری، تابعہ داری میں گزاری۔ ان 25 سالوں میں مقدس فرانسس کی یہ ویلیوز جو ہیں یہ ہمیشہ میرے لیے میرا نصب و لعن رہی ہیں۔ میں اپنی اس 25 سالوں میں دیکھتا ہوں کہ مقدس فرانسس نے جس طرح کائنات کو، ہر ایک چیز کو پیار کیا، جو کچھ خدا نے تخلیق کیا ہے، چرند پرند درخت جس میں زندگی ہے، جو بھی خدا کی تخلیق ہے، اس نے ان کے ساتھ اپنے پیار کو، اپنی زندگی کو بانٹا، ان کے ساتھ مکالمہ کیا، ان کے ساتھ بات چیت کی، اور مجھے ہمیشہ یہی حوصلہ افزائی ملی، یہی رہنمائی ملی مقدس فرانسس کی زندگی پر سوچتے ہوئے۔ جب بھی میں نے سوچا، جب بھی میں نے گہرے طور پر غور کیا، تو خدا نے مجھے اسی لیے بلایا کہ میں اس کی ساری کائنات کو، سارے جہان کو پیار کروں، اس لیے کہ خدا سب کا تخلیق کرنے والا ہے، اور خدا ہمارا پیارا خدا ہے۔ فادر جی، آپ بریفلی ہمیں یہ بتائیں کہ آپ کا پیرش ایکسپیرینس کیسا تھا؟ میں سمجھتا ہوں کہ ایک کاہن کی زندگی میں پیرشز، اس کے لوگ، خدا کے لوگ، یہ بڑی اہمیت رکھتے ہیں۔ میں جب نیا کاہن بنا تو میرے 2-3 سالوں میں میری 3-4 اپوائنٹمنٹس ہوئیں، تبادلے ہوئے۔ اس وقت مجھے سمجھ نہیں آئی، لیکن بڑا مشکل بھی ہوتا تھا ایک جگہ کو چھوڑ کے نئی جگہ پہ جانا، ایک دم سے نئی اپوائنٹمنٹ قبول کرنا۔ پر میں دیکھتا ہوں کہ اس نے میری زندگی میں مجھے بڑا مضبوط کیا۔ مجھے جانا کہ میں نے کسی جگہ کے ساتھ اٹیچ نہیں ہونا، بلکہ ڈی اٹیچ ہو کے جہاں جہاں خدا خدمت کے لیے بلاتا ہے، جہاں پہ بھی خدا نے خدمت کے لیے چنا ہے، خدا چاہتا ہے میں وہاں پر لب بیک کہتے ہوئے بھرپور طریقے سے جو میری زندگی ہے میں گزار سکوں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میری پہلی اپوائنٹمنٹ سینٹ فرانسس چرچ کوٹ لکھپت میں ہوئی۔ اس کے بعد جام کے چیمے میں میں چلا گیا، اس کے بعد تھوڑی دیر کے لیے آڈے گیا، اور وہاں سے کیپچن ہاؤس کراچی میں ریکٹر کی حیثیت سے مجھے مقرر کیا گیا۔ 1 سال وہاں پر سیکھنے کے بعد، تجربہ کرنے کے بعد، میں سینٹ جوزف چرچ لاہور کینٹ میں آیا، جہاں پر مجھے تقریباً 9 سال خدمت کرنے کا موقع ملا، اور میں بھرپور طریقے سے اپنی کاہنانہ زندگی، اس زندگی کی بھرپوری کا تجربہ کر سکوں، بشارت کو دیکھ سکوں، اپنے لوگوں کے ساتھ مل کے بہت ساری ان کی ترقی کے، ایمانی لحاظ سے ان کی ترقی کے پروگرام بنا سکوں اور کام کر سکوں۔ اس کے بعد میں سیالکوٹ کینٹ گیا، اور وہاں پہ بھی 5 سال میں رہا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے جو پاکستان کے پیرشز تھے، اور اس کے بعد نیو یارک میں آ کر ہکسول پیرش میں لیڈی آف مرسی میں مجھے خدمت کرنے کا موقع ملا، اور یہ ساری جگہیں میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے میری زندگی میں ان 25 سالوں میں بڑا اہم رول ادا کیا ہے، بڑا اہم کردار ادا کیا ہے، اور میں نے بہت کچھ سیکھا ہے،
اور بہت ساری برکتیں میں نے پائی ہیں. میں ان سارے لوگوں کا، اپنے سارے آلٹر بوائز کا، کیٹیکس کا، جن لوگوں نے تعاون کیا، جو میرے ساتھ سٹاف میں موجود تھے، میں فرداً ہر ایک کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. فادر جی، آپ نے کافی سال پاکستان میں خدمت کی اور اس کے بعد پھر آپ نیو یارک تشریف لے آئے، اور میرا یہ پورا یقین ہے کہ آپ یہاں نہیں آئے بلکہ ہولی اسپرٹ آپ کو وہاں سے اٹھا کر یہاں لے آئے کہ آپ یہاں پر خدمت کریں. تو یہاں پر نیو یارک میں آپ نے کیا کیا اکمپلش کیا، کس طرح کی تعلیم حاصل کی تاکہ آپ نیو یارک میں یا یونائٹڈ اسٹیٹس میں خدمت فروٹفل طریقے سے خدمت سر انجام دے سکیں؟ تو آپ اس کے متعلق بریفلی ہمیں بتائیں گے. خدمت کے ان 25 سالوں میں تقریباً 18 سال مجھے پاکستان میں خدمت کرنے کا موقع ملا، اور پھر اس کے بعد 7 سالوں سے میں امریکہ نیو یارک میں ہوں. میں نے اپنی اس زندگی میں، اس خدمت میں جانا، ان سارے پیرشز میں دیکھا کہ خدا بڑا مہربان ہے اور وہ ہمیں مختلف خدمات کے لیے بلاتا ہے. خدا کے اپنے منصوبے ہوتے ہیں. میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، میں اس کے لیے شاید تیار بھی نہیں تھا، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ ایک کاہن عالمگیر کلیسیا کے لیے دنیا میں ہر جگہ پہ خدمت کے لیے بلایا گیا ہے. میں جب ادھر امریکہ میں آیا، شروع میں یہاں پہ میرے دوستوں نے، احباب نے، میرے خاندان والوں نے مجھے کہا کہ آپ بھی ادھر آئیں، خدمت کریں. لیکن خاص طور پہ جو میری کنوکشن بنی وہ یہاں پہ منسینئر ٹام کاسٹا ہیں جو پیسٹر ہیں، اور انہوں نے مجھے ساری اس خدمت کے متعلق بتایا. انہوں نے بتایا کہ کس طرح امریکہ میں کاہنوں کی ضرورت ہے. انہوں نے مجھے جذبہ دیا کہ ایک وقت تھا کہ باہر سے مشنریز پاکستان میں خدمت کرنے کے لیے گئے، اور ابھی وقت ہے کہ وہاں سے ہمیں لوگوں کی ضرورت ہے، کاہنوں کی ضرورت ہے، کاہنوں کی کمی ہے. تو میں نے سوچا، غور کیا، میں واپس بھی گیا. پھر لیکن میں نے دیکھا، غور کرنے کے بعد، روح القدس کی ہدایت سے، خدا کی مدد سے، دعا کرنے کے بعد، کافی سوچ بچار کے بعد میں نے یہ جانا کہ خدا مجھے نیو یارک میں خدمت کے لیے چننا چاہتا ہے، بلانا چاہتا ہے. تو اس طرح میں آ کر نیو یارک میں خدمات سر انجام دے رہا ہوں، اور میں بہت خوش ہوں کہ خدا نے مجھے چنا ہے، بلایا ہے، اور مجھے مختلف خدمات کے لیے استعمال کرتا ہے. فادر جی، آج آپ جب 25 سال گزرنے کے بعد اپنے کہانت کے 25 سال منا رہے ہیں، تو آپ کون سے اپنے ایسے دوستوں کو یاد کریں گے جو اب حیات نہیں لیکن آپ کے وہ بہت قریب تھے اور انہوں نے آپ کی خانانہ زندگی میں آپ کی بہت مدد کی؟ فادر نتھینیل برنارڈ ککو مرحوم اور فادر صدیق پطرس، یہ میرے بہت اچھے دوست تھے جنہوں نے ہمیشہ رہنمائی بھی کی، مدد بھی کی. وہ خدا کو پیارے ہو گئے، خدا کے پاس چلے گئے ہیں. میں دیکھتا ہوں کہ جب وہ حیات تھے ہمیشہ میرے ساتھ تھے. انہوں نے ہمیشہ ہر ایک بات میں رہنمائی کی ہے. بڑا اچھا وقت گزرا ہے، اور جب ان کے مرنے کے بعد بھی میں دیکھتا ہوں کہ وہ خدا کے پاس پہنچ کر میرے لیے، میری اس خدمت کے لیے، بلاہٹ کے لیے وہ ہمیشہ دعا گو ہیں. ان کی ساری باتیں، ان کا سارا پیار، ان کے سارے جو میں نے ان سے سیکھا وہ ہمیشہ میرے ساتھ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ میں ہمیشہ انہیں یاد رکھوں گا، اور وہ کبھی بھی میری زندگی سے دور نہیں ہیں. اچھا فادر ناصر، اب ہم اپنے انٹرویو کو کنکلوڈ کر رہے ہیں. تو آپ میرا پورا یقین ہے کہ آپ کے جو اس انٹرویو کے ویورز ہوں گے وہ یہ جاننا چاہیں گے کہ واٹ واز یور لرننگ آف پریسٹہوڈ ان دیز 25 ایئرس. میں نے سیکھا، میں نے اپنی زندگی کے ان 25 سالوں کا نچوڑ نکالا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے یہ سیکھا ہے ان 25 سالوں میں کہ کوئی بھی کاہن، اور پھر میں ان 25 سالوں میں سب کچھ اکیلا نہیں کر سکتا. دوسرے دوستوں کے ساتھ
दूसरी अपनी कलीसिया के साथ मिलके ही मैं अपने गोल्स और कलीसिया के गोल और खुदा के हकीकी तजर्बे का, हकीकी प्यार का तजर्बा कर सकता हूँ। और ये मैं अकेला नहीं, लोगों के मसाइल भी हैं, काहिनों के भी कई मसाइल हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि मैं अकेला नहीं, ये सिर्फ खुदा का फ़ज़ल है। खुदा के फ़ज़ल के साथ और दोस्तों की मदद और रहनुमाई के साथ, कलीसिया के साथ मिल के ही मैं अपने सारे मुश्किलात को हल कर सकता हूँ और टारगेट को अचीव कर सकता हूँ। दूसरी बात कि मैंने इन 25 सालों में काम रहना और कंफर्टेबल रहना सीखा है कि चाहे मुश्किलात भी हों, चाहे दिन मुश्किल भी आते हैं, कई चैलेंजेस का भी सामना करना पड़ता है, लेकिन खुदा पे यकीन रखते हुए, उस पर ट्रस्ट करते हुए मैंने सीखा है कि मैं काम रहूं, पीसफुल रहूं और आगे बढ़ता रहूं, और खुदा की बरकत जो है वो हमेशा मेरे साथ साथ रहती है। इन 25 सालों में मैंने जाना कि एक काहिन के लिए बहुत ज़रूरी है कि मैं अपने अंदर खुशी और कंटेंटमेंट महसूस कर सकूं, कि जो कुछ भी मेरी खिदमात हैं, जो मेरी ज़िंदगी है, इस ज़िंदगी में खुश रहना, कंटेंट रहना, खुदा की शुक्रगुजारी करना, खुदा के नाम की तारीफ़ करना, उसकी हमेशा उसको प्रेज़ करना, ये मैंने सीखा है कि जैसे जैसे हम खुदा के करीब होते जाते हैं, जैसे जैसे खुदा के प्यार में बढ़ते जाते हैं, वैसे वैसे रूहानियत में बढ़ते जाते हैं, और वैसे वैसे हमारी काहिनाना खिदमत के नखार आता जाता है और बरकत मिलती जाती है। अच्छा फादर जी, कैथलिक प्रीस्ट की ज़िंदगी में मुकद्दसा मरियम एक बहुत अहम जगह रखती है, और मुकद्दसा मरियम का आपके इस काहिनाना सफ़र में क्या किरदार है? मुकद्दसा मरियम जो खुदाबंद यीशु मसीह की माँ है, जो सब मोमिनीन की माँ है, मेरी माँ है, मैंने हमेशा पाया कि मुकद्दसा मरियम मेरे लिए सिफारिश करती है, और मैं जब जब मुकद्दसा मरियम की सिफारिश तलब करता हूँ, बड़ी से बड़ी मुश्किलात भी आती हैं, मैं मुकद्दसा मरियम की सिफारिश तलब करता हूँ, दुआ करता हूँ कि वो अपने बेटे से सिफारिश करे। और मुझे नहीं याद कि इन 25 सालों में अपनी काहिनाना तरबियत में भी, बल्कि कि मैंने कभी कोई ऐसी बात रह गई हो जो मैंने मांगा हो, जो मैंने चाहा हो और मुकद्दसा मरियम की सिफारिश तलब की हो और वो मुझे ना मिला हो। मैं यहाँ पर अपनी अकीदत के बारे में बताना चाहता हूँ कि मैं रोज़ाना रोज़री पढ़ने से मुझे बड़ी ताकत मिलती है, मेरी रहनुमाई होती है, मुझे हौसला मिलता है, मुकद्दसा मरियम की सिफारिश मुझे हासिल होती है। मैं रोज़ाना बिला नागा रोज़री पढ़ता हूँ। अगर कभी काम काज की वजह से, अगर पासबानी खिदमात की वजह से, अगर मुझे वक्त ना मिले, अगर मैं रोज़री ना पढ़ सकूं, तो अगले दिन मैं ज़रूर बर ज़रूर 2 रोज़रियाँ पढ़ता हूँ। मैंने एक दफ़ा तजर्बा किया कि मैंने सफ़र करना था, पाकिस्तान जाना था, वापस आना था, तो मेरे इस सफ़र में और पहुँचने में और फिर थकावट हुई, आराम करने में मुझे 4 से 5 दिन हो गए कि मैं रोज़री नहीं पढ़ सका। और मैंने देखा कि मेरी ज़िंदगी में कोई बड़ी कमी महसूस हो रही है, कोई ऐसी चीज़ है जो मैं नहीं, अपना फ़र्ज़ नहीं अदा कर सका, जो मुझे ताकत नहीं मिल सकी। और मैंने देखा कि वो मैं एक दिन में बैठ के फिर अपनी 5 रोज़रियाँ जो हैं वो मुकम्मल की, और वो उससे मुझे हमेशा रहनुमाई मिलती है, ताकत मिलती है। मुकद्दसा मरियम हमेशा हमारे लिए सिफारिश करती है, और मेरा ये तजर्बा है, और मैं इस तजर्बे को बांटना चाहता हूँ आप सबके साथ, और दावत देता हूँ कि मुकद्दसा मरियम की सिफारिश तलब करें। वो माँ होते हुए अपने बच्चों को कभी खाली हाथ नहीं लुटाती। फादर जी, अपनी फॉर्मल जो आपकी एजुकेशन है, ख़ास तौर पर न्यूयॉर्क में, उसके मतलब आप कुछ बताना चाहेंगे? मैं खुदा की तरफ से ये बड़ी बरकत समझता हूँ अपने लिए। मेरी बहुत ज़्यादा दिलचस्पी रही है कि मैं पढ़ता रहूँ, इल्म हासिल करूँ। तो मैंने सेमिनरी के दौरान ही स्पेशल इजाज़त ले के तो मैंने बीए की डिग्री हासिल की थी। मुझे याद है कि उस वक्त इतना रवाज नहीं था तालीम हासिल करने का,
बाहर की तालीम हासिल करने का, तो मुझे काफ़ी थोड़ी सी जस्तजू भी करनी पड़ी, लेकिन मुझे इजाज़त के बाद मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि मैंने बीए की तालीम मुकम्मल की। उसके बाद मैंने मास्टर्स पाकिस्तान में एजुकेशन में किया, और मुझे बड़ा फ़ख्र हो रहा है कि उस वक्त जब मैंने एग्ज़ाम देना था तो उस एग्ज़ाम में मेरे वालिद साहब भी मास्टर्स डिग्री कर रहे थे एजुकेशन में ही। तो एक ही एग्ज़ामिनेशन हॉल था जिसमें हम दोनों बैठे हुए थे, और पता नहीं किस तरह से वो हमारे जो एग्ज़ामिनर था उससे पता चला, तो उन्होंने खसूसी तौर पे ऐलान भी किया कि हमें बड़ा फ़ख्र है, हम बड़ी हौसला अफजाई करना चाहते हैं कि इसी एग्ज़ामिनेशन हॉल में बाप और बेटा दोनों ही बवक्त जो है वो एग्ज़ाम दे रहे हैं मास्टर्स डिग्री के लिए। तो मेरे लिए वो बड़ा एज़ाज़ था। उसके बाद जब मैं अमेरिका आया तो अमेरिका में मेरे लिए जो सबसे बड़ी अट्रैक्शन थी कि ये लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ है, यहाँ पर बहुत सारे हमारे लोग हैं जो तालीम हासिल करना चाहते हैं। जब मैं आया तो मैंने कहा मेरे लिए इससे बड़ी बरकत क्या होगी कि मैं तालीम हासिल करूं, और मैंने आते ही 2 साल के लिए अपने 4 यूनिट्स जो CPE की हैं, क्लिनिकल पास्टरल एजुकेशन, वो मुकम्मल की और उसकी सर्टिफिकेशन हासिल की। इसके लिए मुझे बहुत हौसला अफजाई भी हुई और मुझे सराहा भी गया। फिर मैं सेंट जोसेफ कॉलेज पैचौक से मुझे यहाँ पे मास्टर्स डिग्री करने का भी मौका मिला, जो कि लीडरशिप और मैनेजमेंट में थी, जो मेरी इस काहिनाना ज़िंदगी के बिल्कुल मुताबिक थी। तो मैंने सोचा कि ये CPE जो कि अपने आप को जांचना परखना और लोगों के साथ लोगों की फीलिंग्स को लोगों के साथ लोगों के दुख बांटना है, और फिर उसके बाद हमारी काहिनाना ज़िंदगी यही है कि हम मैनेजमेंट और लीडरशिप में बढ़ें। और मुझे इस पढ़ाई ने, मेरी इस मास्टर डिग्री ने, सेंट जोसेफ कॉलेज ने मेरी ज़िंदगी में बड़ा अहम किरदार अदा किया। पच्चीस साल के बाद फादर जी आप काहिनों को, नौजवान काहिनों को, यंग सेमिनेरियंस को, यंग रिलीजियस को क्या पैगाम देंगे? मैं अपना तजर्बा शेयर करना चाहता हूँ कि मैंने इन 25 सालों में मैंने देखा है कि एक काहिन की ज़िंदगी में बहुत सारे खुशी के लम्हात आते हैं, बहुत सारे खूबसूरत लम्हात होते हैं, बहुत सारी कामयाबियाँ मिलती हैं, बहुत ज़्यादा एप्रिसिएशन मिलती है, बहुत ज़्यादा लोगों से प्यार मिलता है, लेकिन इनके साथ साथ बहुत दफ़ा मुश्किलात भी आती हैं। और एक काहिन की ज़िंदगी में इस्तेकामत, अपने ईमान में मजबूत रहना बहुत ज़रूरी है कि खुदा पर एतकाद रखते हुए, खुदा पर भरोसा रखते हुए आगे बढ़ते रहना ज़रूरी है। मुश्किलात आती हैं, गुज़र जाती हैं, लेकिन खुदा का फ़ज़ल हमेशा एक काहिन के साथ हमेशा कायम रहता है। और मैं समझता हूँ कि ये मैंने इन 25 सालों में सीखा है कि हमेशा खुदा पर एतकाद करना और हमेशा आगे ही बढ़ते रहना। दूसरी बात कि मैं समझता हूँ कि एक काहिन, मेरी ये ऑर्डिनेशन की आयत थी कि एक काहिन के लब जो इल्म है वो संभाले रहें। एक काहिन की ज़िंदगी का ये मकसद है कि वो जितना ज़्यादा हो सके इल्म हासिल करे, इसी इल्म को, खुदा के प्यार को, इस इल्म को जितना भी ज़्यादा पढ़ सके वो अपने इल्म हासिल करके अपने लोगों के साथ बांटे, ताकि लोगों की रहनुमाई हो, ताकि बेहतर तौर पर लोगों की रहनुमाई की जा सके, लोगों के साथ चला जा सके, लोगों की क़ियादत की जा सके, और लोगों की क़ियादत जो है
وہ تیار کی جا سکے. فادر جی، آپ اپنی اس کائنانہ خدمت کے 25 سال مکمل ہونے پر ہمیں اپنی خاص برکات سے نوازیں. برکت سے پہلے میں چاہوں گا کہ میں شکریہ ادا کروں ہیری نعیم صاحب کا، مریم نواب صاحبہ ان کی مسز کے لیے، کہ جنہوں نے آج مجھے دعوت دی تھی، جن کے وسیلے سے میں اپنی جبلی کی اس خوشی کو اپنے سارے ویورز کے ساتھ بانٹ سکوں، آپ سبوں کے ساتھ اس برکت کو، اس خوشی کو شیئر کر سکوں. میں آپ دونوں کو، آپ کی ساری منسٹری کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ کے خاندان کے لیے بہت ساری برکات خدا سے چاہتا ہوں کہ خداوند ہمیشہ آپ کو برکات سے مالا مال رکھے. خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کے ساتھ بھی ہو. قادر مطلق خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کی برکت ہمیشہ آپ سب پر نازل ہو. آمین. You are a priest forever. You are a priest forever. You are a priest forever.